अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी लियफ़क़हू क़ौली। अल्लाह ताला फरमाते हैं, वाहुवल्लाज़ी, और वही अल्लाह ताला है, युरसिलु रियाहा, युरसिलु भेजता है, रियाहा हवाओं को, बुशरन खुशखबरी देने के लिए, बैना यदई रहमतिही, अपनी रहमत से पहले, बैना यदई पहले रहमतिही, अपनी रहमत के। यहाँ पर रहमत से मुराद बारिश है, यानी वही अल्लाह ताला है जो अपनी रहमत से पहले खुशखबरी के तौर पर हवाएं भेजता है। यानी ये हवाएं जो होती हैं ये बारिश की नवीद होती हैं। हत्ता यहाँ तक कि इज़ा जब अकल्लत उठा लेती हैं हवाएं, सहाबन बादलों को, सिकालन बारी, यानी जब ये हवाएं बारी बादल उठा लेती हैं, सुकना हो, तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हम भेज देते हैं उनको लिबालदिन मय्यतिन, लिबालदिन ज़मीन की तरफ, मय्यतिन मुर्दा। फ़अंज़लना पस हम नाज़िल करते हैं, बीही इसके साथ, अलमा पानी, फ़अख़रजना पस हम निकालते हैं, बीही इस पानी के साथ, मिन कुल्ली समराती हर तरह के फल। कज़ालिका इसी तरह, नुखरिजुल मौता, नुखरिजु हम निकालेंगे, अलमौता मुर्दों को कब्रों से, लअल्लकुम ताकि तुम तज़क्करून नसीहत हासिल करो। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अगर हम मुर्दा ज़मीन को ज़रखेज़ बना सकते हैं, यानी बंजर ज़मीन को सरसब्ज़ो शदाब बना सकते हैं बारिश के ज़रिए, तो इसी तरह हम क़यामत वाले दिन इस बात पर भी कादिर हैं कि हम मुर्दों को दोबारा ज़िंदा करेंगे। जिस तरह के काफ़िर लोग ये इतराज़ात पेश करते थे, यानी इस बात पर तो अजब करते थे कि क्या अल्लाह ताला हमें दोबारा ज़िंदा करेगा जब हम गल सड़ जाएंगे, जब हम रेज़ा रेज़ा हो जाएंगे। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि अगर अल्लाह ताला इस बात पर कादिर है कि अल्लाह ताला बंजर ज़मीन से पैदावार को उगा सकता है, तो अल्लाह ताला इस बात पर भी कादिर है कि अल्लाह ताला मुर्दों को दोबारा ज़िंदा करेगा। वल बालादु तय्यिबु, वल बालादु और ज़मीन, अतय्यिबु उम्दा, वल बालादु तय्यिबु यानी साफ़ सुथरी ज़मीन, यखरुजु वो निकालती है, नबातुहु अपनी पैदावार, बिइज़्नि रब्बिही अपने रब के हुक्म से, वल्लाज़ी और वो ज़मीन, खाबुसा जो ख़राब होती है, ला यखरुजु नहीं वो निकालती, इल्ला नाकिदा मगर कांटे ही, या फिर ला यखरुजु यानी नहीं वो निकलती ज़मीन, इल्ला नाकिदा मगर नाकस ही। यहाँ पर अल बालादु तय्यिबु से मुराद उम्दा दिल, यानी फ़हम रखने वाला दिल, वो दिल जिस पर वाज़ो नसीहत असर करती है, यानी वो दिल जिस पर हक बात असर करती है, यानी मोमन का दिल। व खाबूसा से मुराद वो दिल जिस पर वाज़ो नसीहत असर नहीं करती, यानी मुनाफिक का दिल, काफिर का दिल। यानी अल्लाह ताला ने बालादु तय्यिबु से मुराद उम्दा दिल और खाबूसा से मुराद वो दिल जिस पर कोई भी हक बात असर नहीं करती। हदीस में है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने मुझे जिस इल्म के साथ भेजा है उसकी मिसाल उस बारिश की तरह है जो कि ज़मीन पर बरसी। ज़मीन के जो हिस्से ज़रखेज़ थे उन्होंने तो पानी को अपने अंदर जज़ब कर लिया, यानी खूब पैदावार को उगाया, और जो हिस्से सख्त थे उस हिस्से ने पानी को अपने ऊपर रोक लिया, जिससे लोगों ने फ़ायदा हासिल किया, यानी लोग खुद भी सैराब हुए और अपने खेतों को भी सैराब किया। लेकिन इसके मुकाबले में जो ज़मीन चटियल थी उसने ना तो पानी को अपने अंदर जज़ब किया और ना ही अपने ऊपर रोके रखा, यानी ना तो खुद बारिश से फ़ायदा हासिल किया और ना ही उससे दूसरों को फ़ायदा हासिल हुआ। तो पहली ज़मीन की मिसाल उस शख्स की तरह है जिसने खुद भी अल्लाह के दीन में समझ हासिल की, यानी इस कुरान पाक में समझ हासिल की, खुद भी उससे फ़ायदा हासिल किया और उससे दूसरों को भी फ़ायदा हासिल हुआ। और दूसरी ज़मीन की मिसाल उस शख्स की तरह है जिसने ना तो खुद फ़ायदा हासिल किया और ना ही इससे दूसरों को फ़ायदा हासिल हुआ, यानी ना तो खुद सीखा और ना ही दूसरों को सिखाया।
اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کذالک اسی طرح نصرف الایاتی ہم پھیر پھیر کر بیان کرتے ہیں آیتیں لقوم یشکرون شکر ادا کرنے والی قوم کے لیے۔ لقد البتہ تحقیق ارسلنا بھیجا ہم نے نوح علیہ السلام کو الی قومی ہی اس کی قوم کی طرف۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے نوح علیہ السلام کو اس کی قوم کی طرف نبی بنا کر بھیجا۔ فقالا بس کہا نوح نے یا قومی اے میری قوم عبود اللہ عبادت کرو اللہ کی مالکم نہیں تمہارے لیے من الہ کوئی بھی معبود غیرہ اس کے علاوہ۔ حضرت نوح علیہ السلام نے سب سے پہلے اپنی قوم کو توحید کی دعوت دی۔ انہوں نے کہا کہ اے میری قوم ایک اللہ کی عبادت کرو۔ انی اخاف بے شک میں ڈرتا ہوں علیکم تم پر عذاب سے یومین عظیم بڑے دن کے عذاب سے۔ حضرت نوح علیہ السلام اور حضرت آدم علیہ السلام کے درمیان 10 پشتوں کا فاصلہ تھا۔ حضرت نوح علیہ السلام کے آنے سے کچھ دیر پہلے تک تو لوگ توحید پر قائم رہے، یعنی اسلام پر قائم رہے۔ لوگوں میں توحید سے انحراف اس وقت آیا کہ جب اس قوم کے صالحین فوت ہو گئے تو لوگوں نے وہاں پر سجدہ گاہیں اور عبادت گاہیں قائم کر لی، وہاں پر ان کی تصویریں لٹکا لی۔ ان کا مقصد یہ تھا کہ ہم ان کی یاد سے اللہ کا ذکر کریں گے، یعنی ذکر الہی میں ان کے طریقے کو اپنائیں گے۔ پھر آہستہ آہستہ وہ تصویریں مجسموں میں بدل گئی۔ پھر کچھ عرصے بعد وہ مجسمے جو تھے انہوں نے بتوں کی شکل اختیار کر لی، لوگوں نے ان کی پوجا پاٹ شروع کر دی۔ حضرت نوح علیہ السلام کی قوم کے یہ صالحین یعود، یغوث، نصر وغیرہ انہوں نے بتوں کی شکل اختیار کر لی، یعنی لوگوں نے ان کی پوجا پاٹ شروع کر دی۔ تو ان حالات میں اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کو نبی بنا کر بھیجا۔ حضرت نوح علیہ السلام نے 950 سال تبلیغ کی، لیکن تھوڑے سے لوگوں کے علاوہ کوئی بھی آپ پر ایمان نہ لایا۔ بلاخر اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں کو چھوڑ کر باقی تمام لوگوں کو غرق کر دیا۔ قال الملأ تو کہا سرداروں نے، من قومی ہی اس کی قوم سے، یعنی سرداروں نے کہا حضرت نوح علیہ السلام کی قوم سے، انا لنراکا انا بے شک ہم لنراکا دیکھتے ہیں تجھ کو فی ضلال مبین کھلی گمراہی میں۔ یعنی شرک جو تھا، شرک نے ان کی عقلیں اس طرح معاف کر دی تھی کہ انہیں ہدایت اور گمراہی کی سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی، یعنی انہیں اس بات کا علم ہی نہیں تھا کہ کیا حق ہے اور کیا گمراہی۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قال الملأ کہا سرداروں نے اس کی قوم سے کہ بے شک ہم اے نوح تجھے کھلی گمراہی میں دیکھتے ہیں۔ کالا تو کہا نوح نے یا قومی اے میری قوم لیسا بی ضلالۃ لیسا بھی نہیں ہے مجھ کو ضلالۃ کوئی گمراہی، یعنی انہوں نے کہا کہ اے میری قوم میں گمراہ نہیں ہوں، ولکنی لیکن میں رسول ہوں من رب العالمین جہان والوں کے رب کی طرف سے۔ ابلغکم یعنی اللہ نے مجھے رسول بنا کر بھیجا ہے، کیوں؟ ابلغکم تاکہ میں پہنچاؤں تم کو رسالتی ربی اپنے رب کے پیغامات، وانصح لکم اور میں خیر خواہ ہوں تمہارا، یعنی انہوں نے کہا کہ میں گمراہ نہیں ہوں بلکہ میں تو تمہارا خیر خواہ ہوں، وعلم اور میں جانتا ہوں من اللہ اللہ کی طرف سے ما وہ باتیں لا تعلمون جو تم نہیں جانتے۔ اوا عجیب تم کیا تم تعجب کرتے ہو، ان جاءکم یہ کہ آئی تمہارے پاس ذکر نصیحت من ربکم تمہارے رب کی طرف سے، علی رجل ایک ایسے آدمی کے ذریعے منکم جو تمہیں میں سے ہے۔ یعنی ہر نبی کی قوم نے اسی طرح کیا، جس طرح کے کافروں نے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے کسی فرشتے کو نبی بنا کر کیوں نہیں بھیجا، یا پھر اللہ تعالیٰ نے ہم میں سے کسی کو نبی کیوں نہ بنایا۔ تو اسی طرح حضرت نوح علیہ السلام کی قوم نے بھی اس بات پر تعجب کیا، یعنی ایک آدمی کے نبی بن کر آ جانے پر۔ تو نوح علیہ السلام نے کہا کہ کیا تم تعجب کرتے ہو کہ اللہ تعالیٰ نے ایک ایسے آدمی کے ذریعے تمہاری طرف نصیحت بھیجی ہے جو تمہیں میں سے ہے، لِینذِرَکُم تاکہ وہ ڈرائے تم کو، وَلِتَتَّقُوا اور تاکہ تم ڈر جاؤ، یعنی انہوں نے کہا
کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے نبی اس لیے بنا کر بھیجا ہے تاکہ میں تمہیں ڈراؤں اللہ تعالیٰ کے عذاب سے، جس طرح اوپر ہم نے پڑھا انی اخاف علیکم عذاب یوم عظیم، کہ بے شک میں تمہارے لیے بڑے بڑے دن کے عذاب سے ڈرتا ہوں، وَلَعَلَّكُمْ تاکہ تم پر ترحمون رحم کیا جائے، فَكَذَّبُوهُ پس انہوں نے جٹلا دیا اس کو، یعنی نوح علیہ السلام کی قوم نے حضرت نوح علیہ السلام کو جٹلایا، فَأَنجَيْنَاهُ پس ہم نے نجات دی اس کو یعنی حضرت نوح علیہ السلام کو، والذین اور ان لوگوں کو معه جو اس کے ساتھ تھے فی الفلک کی کشتی میں، واغرقنا اور ہم نے غرق کر دیا الذین ان لوگوں کو، کذبوا جنہوں نے جٹلایا بآیاتنا ہماری آیات کو، انہم بے شک کانو تھے وہ قوم امین اندھے، یعنی وہ ایسی قوم تھی جن پر کوئی حق بات اثر ہی نہیں کرتی تھی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ اندھی قوم تھی، یعنی دل کی اندھی تھی، یعنی وہ ان کے دل اس طرح تھے کہ ان پر کوئی واعظ و نصیحت اثر ہی نہیں کرتی تھی۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرماتے ہیں کہ اس لیے ہم نے ان تمام کو غرق کر دیا حضرت نوح علیہ السلام کے علاوہ اور وہ لوگ جو ان پر ایمان لائے تھے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم نے جو بھی پڑھا اللہ تعالیٰ ہمیں اس کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔